نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح كتاب الوضوء باب 17 باب ایک ایک بار وضو کرنے کا بیان حدیث نمبر 126 حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا ایک ایک بار باب نمبر 18 دو دو بار وضو کرنے کا بیان حدیث نمبر 127 حضرت عبداللہ بن زید انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا تین دو دو بار باب نمبر 19 وضو میں اعضاء کو تین بار دھونا حدیث نمبر 128 حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے ایک دفعہ پانی کا برتن منگوایا اور اپنے ہاتھوں پر تین مرتبہ پانی ڈال کر دھویا پھر دائیں ہاتھ کو برتن میں ڈال کر پانی لیا کلی کی ناک میں پانی ڈالا اسے صاف کیا پھر اپنے منہ اور دونوں ہاتھ کو کونیوں سمیت تین دفعہ دھویا بعد ازاں سر کا مسا کیا پھر انہوں نے اپنے پاؤں ٹخنوں سمیت تین بار دھوئے اور پھر فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بھی میرے اس وضو کی طرح وضو کرے گا اور اس کے بعد دو رکعت ادا کرے گا ان کی ادائیگی کے وقت کوئی خیال دل میں نہیں لائے گا تو اس کے سابقہ تمام گناہ بخش دیے جائیں گے سبحان اللہ تینوں احادیث میں جو بیسک بات ایک واضح طور پر بتائی جا رہی ہے کہ وضو کے اعضاء کو دھونے کے متفرق گنتی اور عدد کتنے ہو سکتے ہیں وضو کے اعضاء کو متفرق تعداد میں دھونے کی حوالے سے یہ ان احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ وضو کے اعضاء کو ایک ایک دفعہ دھونا سنت سے ثابت ہے اور ایک ایک دفعہ دھویا جا سکتا ہے وضو کے اعضاء کو دو دو دفعہ دھونا بھی سنت سے ثابت ہے اور دو دو دفعہ بھی دھویا جا سکتا ہے اس سے وضو ہو جائے گا ایک دفعہ دھونے سے بھی دھویا جا سکتا ہے سنت سے ثابت ہے اور اس سے وضو ہو جائے گا دو دفعہ بھی سنت سے ثابت ہے دھویا جا سکتا ہے وضو ہو جائے گا تین دفعہ بھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنت موقعہ سے ثابت بھی ہے دھویا جا بھی سکتا ہے دھونا پسندیدہ بھی ہے اور وضو یقیناً ہو جائے گا گویا ایک بار دھونا فرض ہے دو بار دھونا سنت سے ثابت ہے اور تین بار دھونا سنت سے ثابت اور مستحب پسندیدہ اور افضل ہے ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ ایک مرتبہ آپ نے ایک دفعہ وضو کے اعضاء کو دھویا اور آپ نے فرمایا اس کے بغیر نماز قبول نہیں ہوگی گویا ایک دفعہ دھونے سے فریضہ عطا ہو جاتا ہے پھر آپ نے ایک موقع پر وضو کے اعضاء کو دو دفعہ دھویا اور فرمایا اس سے دگنا ثواب ہے اور پھر ایک موقع پر آپ نے وضو کے اعضاء کو تین دفعہ دھویا اور فرمایا یہ میرے اور پچھلے پیغمبروں کے وضو کا طریقہ ہے گویا پسندیدہ ترین طریقہ مستحب ترین طریقہ افضل ترین وضو اعضاء کو تین دفعہ دھونا ہوگا
لیکن دو اور ایک بار بھی دھویا جا سکتا ہے، اس سے فرض ادا ہو جائے گا، نماز قبول ہو جائے گی۔ اصل میں ہمارا دین بہت ہی ایک پریکٹیکل سا دین، سہولت کا دین، آسانی کا دین، کچھ چند لوگوں اور چند حالات کے لیے احکامات دینے والا نہیں۔ ہر حالت، ہر موقع، ہر سچویشن، ہر سنیریو، ہر پرابلم کو کیٹر کرنے والا دین ہے۔ مثلا آپ اپنی ذاتی زندگی میں ہی دیکھیں کہ بس اوقات ایک شخص بہت ہی ضعیف ہے، بہت ہی بوڑھا، بہت ہی کمزور، بہت ہی شدید بیمار، اس کے لیے وضو کرنا بھی بہت مشقت طلب کام ہے۔ اس کے لیے گویا پھر ایک لچک مل گئی کہ اگر ایک دفعہ بھی دھو لے تو وضو ہو جائے گا، فرضیت ادا ہوگی اور نماز قبول ہوگی۔ اسی طرح بسا اوقات ایک بیڈ ریڈن پیرالائز شخص کو اس کے اوپر والے عیادت کرنے والے جب وضو کرواتے ہیں تو وہ بھی اس مریض کے لیے بھی اور کروانے والوں کے لیے بھی بہت بڑا ایک مشقت کا معاملہ ہوتا ہے۔ ایسی حالت میں بھی ایسے بیڈ ریڈن ٹوٹلی پیرالائزڈ مریض کا جب وضو کروایا جاتا ہے تو اس کے لیے بھی ایک سہولت اور ایک لچک ہے۔ بہرحال افضل ضرور ہوگا لیکن شرط سے اور فرض سے پورا ہو سکتا ہے۔ اور پھر بسا اوقات اچھے بھلے آج کل کے گھروں میں بھی کئی دفعہ پانی کی قلت، ایک دم سے پانی ختم، آپ دیکھیں کہ ٹینکی خالی ہے، پانی کے آنے کا وقت نہیں ہے یا بجلی نہیں ہے، اور پاکستان میں تو آج کل یہ حالات بہت ہی عام ہیں، بجلی نہیں ہے، تھوڑا سا پانی ہے، پیچھے پانی بھی نہیں ہے۔ اب اس حالت میں بہت خوبصورت سی لچک اویلیبل ہے، بجائے اس کے کہ ایک ہی اس کو تین دفعہ دھو کے پانی ختم کر دیا جائے اور وضو کی تکمیل نہ ہو، ایسی ڈیفیکلٹی کی سچویشن میں سارے اعضاء کو ایک ایک دفعہ دھو کر وضو کی تکمیل کرنا بڑا آسان اور سہل طریقہ ہوگا۔ مثلاً بس اوقات ہم نل کھولتے ہیں اور پتہ چلتا ہے پانی آخری دموں پر ہے، اب کیا کیا جائے، ہاتھ کو اور منہ کو تین دفعہ دھونے کے چکر میں پڑ گئے، باقی کا وضو رہ جائے گا اور عین ممکن ہے کہ اگلے پانی اور اگلے بجلی کے آنے تک نماز کا وقت گزر جائے۔ تو لہٰذا ایسی حالتوں میں، یا بس اوقات پانی میسر ہوتا ہے لیکن پاک پانی بہت تھوڑا ہوتا ہے، باقی کا پانی ناپاک ہوتا ہے، تو لہٰذا ایسی حالتوں میں لچک اور فائدہ اٹھانے کے لیے، یا بس اوقات ایک مریض ہی ہے اور بہت سخت سردی ہے اور پانی بہت ٹھنڈا پانی اویلیبل ہے، تو ایسی بھی سہولت کی حالت میں تیمم اگر وہ نہیں بھی کرنا چاہتا، بیماری کے بڑھنے کے امکان میں تیمم کی لچک بھی اویلیبل ہے شریعت میں، لیکن اگر وہ تیمم کی لچک سے نہیں بھی فائدہ اٹھانا چاہتا اور وضو کے فائدہ، وضو کا عمل کرنا چاہتا ہے، تو کم از کم ایک دفعہ دھونے سے بھی وضو ہو ضرور جائے گا۔ تو لہٰذا ان پریکٹیکلٹی کے معاملات کو مد نظر رکھتے ہوئے جہاں جس چیز میں لچک ہے وہ لچک ضرور ہی پہنچا دینی چاہیے، لیکن افضل اور مستحب عمل کو بہرحال زیادہ پروموٹ اور زیادہ اس کی تاکید بہر کیف کرنی ضرور چاہیے، اور اگر کھڑے ہو ہی جائے تو دو کی بجائے تین دفعہ کر لینا زیادہ بہتر ہوگا۔ خود بھی ایسا کریں اور لوگوں کو بھی ایسی تاکید کریں۔ اور ویسے بھی یہ جو ایک اور دو کی لچک دی گئی ہے، اس میں بسوں کا میرے ذہن میں یہ بھی خیال آتا ہے کہ ہم بشر ہیں نا، اور بشری تقاضوں سے وضو کے اعضاء انسان چاہے بہت ہی دھیان سے دھوئے، کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہو سکتا ہے جسم کے دھوئے جانے والے عضو میں کوئی تھوڑا سا علاقہ یا بال برابر علاقہ خشک رہ جائے۔ وہ پہلی دفعہ دھونے میں خشک رہ گیا، دوسری دفعہ دھونے میں خشک رہ گیا، تین میں سے ایک دفعہ تو امکان ہوگا انشاءاللہ کہ ضرور پورا ہو جائے۔ تو یہ ایک اور دو اور تین کی آپشن اس لیے بھی دی گئی کہ اگر تین دفعہ دھونے میں ایک آدھ دفعہ دھونے کی کچھ کمی بھی ہوئی تو تیسری دفعہ کا دھونا انشاءاللہ اس کمی کو دور کر دے گا، اور اگر تین دفعہ دھونے میں دو دفعہ کمی بھی رہ گئی تو کم از کم ایک دفعہ اس ضرور دھل جائے گا تاکہ فرائض وضو ادا ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ یہ جو آخری حدیث ہم نے پڑھی، اس میں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا طریقہ کار بتایا گیا کہ انہوں نے وضو کا پانی منگوایا اور وضو کر کے دکھایا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق۔ اس سے ایک اصول ملتا ہے کہ صحابہ اکرام سنتوں کی مکمل اتباع کرتے تھے، بڑی باریکی کے ساتھ، بڑی فائنس ڈیٹیل تک سنتوں کو سیکھتے، جانتے اور اپناتے تھے،
اور صرف صحابہ اکرام سنت و خود سیکھتے جانتے اور اپناتے نہیں دوسروں کو بھی سکھاتے تھے. تیسری بات, تعلیم کا ایک اور انداز پریکٹیکل ڈیمنسٹریشن, ایکچولی کر کے دکھانا. ایک ہوتا ہے بتا دینا, ایک ہوتا ہے لکھ کے دے دینا, اور ایک ہوتا ہے عملی طور پر کر کے دکھا دینا. تو لہٰذا یہ عملی طور پر کر کے دکھا دینا ٹیچنگ کا سب سے زیادہ افیکٹو ٹول ہے. اور ایسے عمل جیسے نماز ہیں, جیسے وضو ہے, جیسے یہ طہارت کے معاملات ہیں, ان کو تعلیم کے دوران صرف زبانی لکھت پڑھت میں نہیں, ایکچولی ڈیمنسٹریٹ کر کے دکھانا بھی بہترین اور پسندیدہ ترین طریقہ کار ہے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے سنت کے مطابق پہلے ہاتھ دھویا. وضو کے آغاز میں پہلے ہاتھ دھونا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. آپ نے دائیں ہاتھ میں پانی لیا اور دائیں ہاتھ سے بائیں ہاتھ پر پانی ڈال کے ہاتھوں کو دھویا. اکثر روایات میں یہ تین دفعہ دھونا سنت سے ثابت ہے. حدیث کی تاکید سونے کے حوالے سے آپ نے اس دن پڑھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی شخص سو کے اٹھے تو اسے چاہیے کہ سب سے پہلے اپنا ہاتھ دھوئے, اس سے پہلے کہ وہ اس کو وضو کے برتن میں ڈالے, کیونکہ تمہیں نہیں معلوم تمہارے ہاتھ نے رات کہاں گزاری. کچھ کے نزدیک رائے یہ ہے کہ سو کر اٹھنے پر جو وضو کیا جاتا ہے صرف اس سے پہلے ہاتھ دھونے لازم ہے. کچھ کے نزدیک رائے یہ ہے کہ سو کر اٹھنے کے بعد وضو کے برتن میں پانی ڈالنے سے پہلے ہاتھ دھونا لازم ہے, اور عام حالت میں جاتے کی حالت میں جب وضو کیا جاتا ہے تو وضو کے برتن میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے ہاتھ دھونا ضروری نہیں ہے. ہاں, وضو کے آغاز میں البتہ ہاتھ دھوئے جا سکتے ہیں, لیکن برتن میں دھونے سے پہلے بھی ڈالے جا سکتے ہیں. اس میں ایک اختلاف رائے تو موجود ہے, بہر کیف بہتر ہر حال میں یہی ہوگا کہ وضو کے برتن میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے ہاتھ دھو لیے جائے. ہاتھ دھونے کے بعد اگلا عمل منہ اور ناک کو دھونا ہے. یہاں پر ایک دفعہ کا تذکرہ ہے. یہ منہ اور ناک کا دھونا ایک دفعہ بھی, دو دفعہ بھی اور تین دفعہ بھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. اور منہ کے بعد پھر چہرے کا دھونا تین دفعہ, اس کا تذکرہ کیا جا رہا ہے. منہ اور ناک کا دھونا, دہرا لیجئے, میں نے آپ کو اس دن بتایا تھا, ایک ہی چلو پانی پہلے منہ میں اور پھر ناک میں بھی لیا جا سکتا ہے, یا الگ الگ چلو منہ کے لیے اور ناک کے لیے جا سکتے ہیں. منہ کو دھونے میں کلی کرنا, غرارے سے حلق تک پانی لے جانا, کلی کے دوران دانتوں کو انگلی سے مل کر صاف کرنا یا مسواک کرنا, یہ سب طریقے سنت سے ثابت ہیں. ان میں سے منہ کے لیے کوئی طریقہ اپنایا جا سکتا ہے, لیکن افضل اور مستحب ترین مسواک کا طریقہ ہے. مسواک کرنے کے بعد جو وضو کیا جاتا ہے, اس وضو کے بعد ادا کی جانے والی نماز کا درجہ 70 گنا بڑھ جاتا ہے. پانچ جماعت نماز کا اجر 27 گنا ہے, لیکن مسواک کے ساتھ وضو کیے جانے والی نماز کا اجر حدیث سے 70 گنا درجہ زیادہ بتایا گیا ہے. منہ میں پانی جو کلی کے لیے لیا گیا ہے, اس کو کلی کر کے باہر پھینکنا اور نکالنا بھی درست ہے, اور اس کو حلق سے نیچے اتارنے کی اجازت بھی موجود ہے. دونوں طریقے اپنائے جا سکتے. ناک کا طریقہ انشاءاللہ آگے بھی ہم پھر ایک اور حدیث میں پڑھتے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ چہرے کو دھونے سے پہلے ہاتھ کو دھونا, پھر منہ کو اور ناک کو دھونا چہرے سے پہلے کیوں؟ کیوں میں سب سے پہلی وجہ تو یہ کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. میرے لیے طریقہ اور ترتیب وہی ہے جو میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ترتیب ہے. حکمتیں ویسے ظاہرتاً آپ کو سمجھ میں آ سکتی ہیں.
جب ہاتھ پہلے دھوئے جائیں گے اور پانی لپ ہاتھ میں بھرا جائے گا تو ظاہر آنکھیں اس پانی کو دیکھیں گی. اگر پانی گندا گدلا میلا کچیلا ہوگا تو نگاہ اس کی گندگی کو ڈیٹیکٹ کر لے گی. اس کے بعد وہ پانی منہ میں ڈالا جائے گا تو اس پانی کے اندر ذائقہ اگر خراب ہوا تو وہ اس پانی کی گندگی کو منہ اور زبان ٹیسٹ کے حوالے سے پہچان جائے گی. اور پھر وہ پانی جب ناک میں چڑھایا گیا تو ناک اس کی بدبو کو پہچان کر اس پانی کی گندگی یا کثافت کو پھر ڈیٹیکٹ کر کے پہچان جائے گا. گویا یہ تینوں عمل چہرے سے پہلے ہونے میں حکمت یہ ہے کہ اگر پانی گندا ہے، میلا ہے، کثافت والا ہے یا ناپاک ہے تو ہاتھ میں، آنکھیں، منہ میں، ذائقہ اور ناک میں اس کی سمیل کے ذریعے اس کی گندگی، کثافت اور ناپاکی کا احساس باقی کے وضو کے مراحل سے پہلے ہو جائے گا. اور ویسے بھی میرا خیال ہے کہ آپ، یہ ہلکی سی عقل رکھنے والا شخص یہ سمجھ سکتا ہے کہ ہاتھ کے ساتھ، چونکہ باقی جسم کے اعضاء اور وضو کے اعضاء کو دھونا ہے تو پہلے ہاتھ ہی اگر گندے ہوں گے یا ہاتھوں کے اوپر اگر ناپاکی اور نجاست ہوگی تو باقی وضو کے اعضاء صاف نہیں ہو پائیں گے. لہٰذا وہ جسم کا حصہ جس نے باقی اعضاء کو ملنا ہے، دھونا ہے، اس کا صاف ہونا سب سے پہلے ضروری ہے، وہ یہ ہاتھ سب سے پہلے. اور منہ اور ناک کو چہرے سے پہلے دھونے میں یہ بھی حکمت ہے کہ اگر چہرہ دھونے کے بعد منہ اور ناک کو دھویا تو عین ممکن ہے کچھ نہ کچھ گندگی یا کچھ غلاظت چہرے پر لگی نہ رہ جائے. تو پہلے منہ کو صاف کرنا، پھر ناک کو صاف کرنا، اور پھر اس کے بعد چہرے کو دھونا کہ منہ اور ناک کی اگر کوئی نجاست چہرے پر ہے تو وہ چہرے کو دھونے کے بعد پاکسلو وجوہ حکم کے ساتھ وہ ناک اور منہ کی غلاظت یا گندگی بھی صاف ہو جائے. اس کے بعد ناک میں پانی چڑھانے کے بعد ناک کو صاف کرنا اور پھر چہرے کو تین دفعہ دھونا، پھر بازو کو کونیوں تک اور پھر سر کا مسح. یہاں پر سر کا مسح ایک دفعہ مذکور ہے. امام شافعی کے نزدیک یہ مستحب ہے کہ مسح بھی تین دفعہ کیا جائے، لیکن اکثریت کی رائے میں سر کا مسح ایک ہی دفعہ ہے. اکثر احادیث، جتنی بھی آپ احادیث پڑھیں گے، سب میں سر کے مسح کا تذکرہ ایک ہی دفعہ ہے، اور پھر اس کے بعد پاؤں کو ٹخنوں تک تین دفعہ دھونا. اور اس حدیث سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ وضو کا کرنا اور وضو کے بعد تحیت الوضو کے نفل یا نماز کا بغیر شیطان کے اکساہٹوں اور وسوسوں کے پڑھنا یہ گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہے، اور اکثریت کی رائے میں یہ صغیرہ گناہ ہیں جو اس کے ذریعے بخشے جاتے. وضو باب نمبر 20، وضو میں ناک صاف کرنا، حدیث نمبر 130. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی وضو کرے تو اپنی ناک صاف کرے، اور جو پتھر سے استنجا کرے تو وہ تاک پتھروں سے کرے. گویا حدیث میں، اس حدیث میں اب دو چیزوں کا تذکرہ، ڈھیلوں یا پتھروں سے استنجا، جس کی بات ہم پہلے بھی وضاحت سے کر چکے ہیں، اور ناک کو جھاڑنا اور صاف کرنا. نصرا استنصار، اصطلاح میں اس سے مطلب ایک لپ پانی لے کر اس کو ناک کی ہوا کے ساتھ کھینچ کر ناک میں چڑھانا، اور پھر اس کے بعد ناک کا جھاڑنا. ایک لپ پانی لے کر اس کو ناک کے سامنے رکھا ہوا پانی ناک کی ہوا ہی کے ساتھ جب ناک میں کھینچا جاتا ہے اور پھر اسے ناک جھاڑا جاتا ہے، استنصار یہ ناک میں پانی کا کھینچنا جھاڑ کے اس کو صاف کرنے کا عمل ہے. پانی کہاں تک کھینچا جائے گا؟ ناک کی ہڈی تک کھینچنا زیادہ پسندیدہ ہے. اس کے بعد پانی کو کھینچنے کے بعد ناک کا جھاڑنا،
یہ جھاڑنے کا عمل بائیں ہاتھ سے کیا جائے گا اور یہ ناک میں پانی کا کھینچنا اور اس کو بائیں ہاتھ سے جھاڑنا یہ مستحب ہے، پسندیدہ ہے۔ کتنی دفعہ کیا جائے گا؟ یہ ایک دفعہ، دو دفعہ یا تین دفعہ کیا جا سکتا ہے۔ ابن المنذر کے حوالے سے حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شخص ناک کو جھاڑے تو چاہیے کہ تاک دفعہ جھاڑے، جب کوئی ناک کو جھاڑے تو اسے چاہیے کہ تاک دفعہ جھاڑے، کو یا تاکید ہے یا ایک دفعہ یا تین دفعہ کی۔ ایک اور روایت ہے کہ جب کوئی نیند سے جاگے پس وضو کرے تو اسے چاہیے کہ ناک کو تین بار جھاڑے۔ یعنی یہاں پہ اس حدیث میں صبح جو نیند کے بعد اٹھنے کے بعد جو وضو کیا جا رہا ہے، اس حدیث میں اس میں تاکید ہے کہ سو کر اٹھنے کے بعد والے وضو میں ناک کو تین دفعہ جھاڑے، اس واسطے کہ شیطان ناک کی جڑ میں رہتا ہے۔ تو گویا اس حدیث کے حوالے سے جب کوئی سو کے اٹھتا ہے تو ناک کو جھاڑنا، پانی چڑھا کے اس کو صاف کرنا تین دفعہ کی تاکید ہے، تاکہ شیطان کی گندگی اور نجاست سے اچھی طرح سے پاکی حاصل ہو جائے۔ دوسرے اس حدیث سے یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ ڈھیلوں سے استنجا کرنے کی لچک موجود ہے اور یہ ڈھیلے تاک ہی ہوں گے، تین، پانچ یا سات۔ یعنی اگر تین سے طہارت حاصل نہ ہو، استنجا مکمل نہ ہو، تو پھر پانچ یا سات استعمال کیے جائیں گے، اور ان کا تاک رکھنا ہی پسندیدہ ہے۔ اور جیسے ہماری کل بات ہوئی، ویسے ڈھیلوں کے مقابلے میں پانی کا استعمال کرنا بہرحال بہتر ہے۔ حدیث نمبر، باب نمبر 21، استنجا میں تاک ڈھیلے لینا، یہ وہی چیز ہے جو پھر دہرائی جا رہی ہے۔ حدیث نمبر 131، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی وضو کرے تو اپنی ناک میں پانی ڈالے اور اسے صاف کرے، اور جو شخص پتھر سے استنجا کرے تو تاک پتھروں سے کرے، اور تم میں سے جب کوئی سو کر اٹھے تو وضو کے پانی میں اپنے ہاتھ ڈالنے سے پہلے انہیں دھو لے، کیونکہ تم میں سے کسی کو خبر نہیں کہ رات کو اس کا ہاتھ کہاں پھرتا رہا ہے۔ گویا یہاں پر وجہ بتا دی گئی، بات وہی ناک کو صاف کرنے یا پانی ڈالنے اور جھاڑنے کی، ڈھیلوں کو استعمال کرنے کی لچک اور ان کو تاک کی تعداد میں استعمال کرنا، اور پھر سو کر اٹھنے کے بعد وضو کے اور برتن میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے ہاتھ کو دھو لینا۔ امام شافعی اور جمہور علماء کے نزدیک یہ ہر سونے سے اٹھنے کے بعد ہے۔ امام شافعی اور جمہور علماء کے نزدیک یہ ہے کہ یہ جو تاکید ہے کہ جب تم سو کے اٹھو اور اس کے بعد تم وضو کرنے لگو، تو وضو کے برتن میں جو تم نے پانی میں ہاتھ ڈالنا ہے اس سے پہلے ہاتھ دھو لو، جمہور علماء اور امام شافعی کے نزدیک یہ ہر سونے سے بعد، لیکن امام احمد بن حنبل کے نزدیک یہ رات کے سونے کی خاص تاکید ہے۔ بہرکیف اہتمام اور شبہ سے بچنے کے لیے بہترین طریقہ یہ ہوگا کہ جب کوئی سو کر اٹھے تو بہترین طریقہ یہ ہے کہ پہلے ہاتھوں کو دھویا جائے گا اور پھر وضو کے برتن میں ڈالا جائے گا۔ آج کل بنیادی طور پر یہ مسئلہ کم ہی لاحق ہوتا ہے، کیونکہ آج ہمارے ٹیپس وغیرہ اور نل سے پانی جاری ہوتا ہے۔ بہر کیف اگر کوئی برتن سے پانی لینا ہے تو ان چیزوں کا اہتمام کرنا لازم ہے۔ باب نمبر 22، جوتوں پر مسح کرنے کے بجائے دونوں پاؤں کو دھونا۔ حدیث نمبر 132، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ ان پر کسی نے اعتراض کرتے ہوئے کہا کہ میں دیکھتا ہوں کہ آپ حجر اسود اور رکن یمانی کے علاوہ بیت اللہ کے کسی کونے کو ہاتھ نہیں لگاتے،
اور آپ سپتے جوتی پہنتے ہیں اور زرد خضاب استعمال کرتے ہیں، نیز مکہ میں دوسرے لوگ تو ذوالحج کا چاند دیکھتے ہی احرام باندھ لیتے ہیں، مگر آپ آٹھویں تاریخ تک احرام نہیں باندھتے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا کہ بیت اللہ کے کونوں کو چھونے کی بات تو یہ ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دونوں یمانی رکنوں کے علاوہ کسی دوسرے رکن کو ہاتھ لگاتے نہیں دیکھا، اور سبتی جوتوں کے معاملے میں معاملہ یہ ہے کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ جوتے پہننے دیکھا جس پر بال نہیں تھے اور آپ ان میں وضو فرماتے تھے، لہٰذا میں نے ان جوتوں کو پہننا پسند کیا۔ رہا زرد رنگ کا معاملہ، تو میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خضاب لگاتے ہوئے دیکھا، اس لیے میں بھی اس رنگ کو پسند کرتا ہوں۔ اور احرام باندھنے کی بات یہ ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وقت تک احرام باندھتے نہیں دیکھا جب تک آپ کی سواری آپ کو لے کر نہ اٹھتی، یعنی آٹھویں تاریخ کو۔ گویا اس حدیث میں بنیادی طور پر مکالمہ ہے حضرت عبید بن جریج اور حضرت ابن عمر کے درمیان۔ حضرت عبید نے حضرت عمر ابن عمر کو کچھ عمل کرتے ہوئے دیکھا جو ان کے اکثریت آبزرویشن کے برخلاف تھے۔ گویا کچھ رویے نظر آ رہے ہیں، سب سے پہلی بات تو یہ کہ یہ لوگ ایک دوسرے کے ایکٹیویٹیز اور عمل کو بڑی باریکی سے دیکھتے اور آبزرو کرتے تھے۔ آج دیکھنے کا پیمانہ فرق ہے نا، کسی کے لباس کو دیکھا جاتا ہے، کسی کے گھر کو دیکھا جاتا ہے، کسی کے زیورات کو دیکھا اور سراہا جاتا ہے، کسی کی گاڑی اور موبائل کو دیکھا اور پرکھا جاتا ہے اور یاد رکھا جاتا ہے اور اس پر کمنٹ کیا جاتا ہے۔ لیکن اس دور میں ترجیحات فرق تھیں۔ وہ جو حدیث میں نا کہ عمل میں اور علم میں اپنے سے اوپر والے کو دیکھو اور مال میں اپنے سے نیچے والے کو دیکھو، یہ پیمانہ نظر آتا، یہ ایک دوسرے کی عبادات کو، اپنے اعمال کو اور دینی معاملات کے رویوں کو بڑی باریکی سے ایک دوسرے کے ایکٹیویٹیز اور جیسچرز کو کرٹیکلی آبزرو انالائز کرتے تھے اور نوٹس کرتے تھے۔ اور پھر آپ دیکھیں کہ ان کے مکالمے آپس میں کیسے، ان کی گفتگو، ان کی کانورسیشن، ان کی آپس میں بات چیت کے موضوعات کیسے ہیں، یہ سب چیزیں ان کی زندگی کی ترجیحات کی عکاسی کرتی ہیں۔ اللہ ہمیں اپنی ترجیحات کو درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر آپ یہ دیکھیں کہ جب انہوں نے حضرت ابن عمر کی عمل کو، ان کے ارد گرد اکثریت لوگ جو عمل کر رہے تھے ابن عمر کے عمل کو، اس کے برخلاف پایا، تو کوئی تنقید نہیں ہے، تضحیق نہیں ہے، کسی قسم کا مذاق نہیں ہے اور کسی قسم کی کرٹیسزم نہیں ہے۔ بڑے تحمل سے، معاملہ فہمی سے ان کے عمل کی وجہ دریافت کر رہے ہیں۔ اور پھر حضرت ابن عمر بھی اپنے سوال پر پریشان نہیں ہو رہے، اس کو تنقید نہیں سمجھ رہے، اس کو انا کا معاملہ نہیں بنا رہے، بڑے تحمل سے ان کی چاروں چیزوں کو سنا اور پھر اپنے عمل کا جواز دلیل سے دیتے نظر آ رہے ہیں۔ اور صحابہ اکرام کے نزدیک دلیل، ہاتھ ورحانکم ان کنتم صادقین، دلیل کیا ہے؟ یا قرآن یا حدیث یا سنت۔ حضرت عبداللہ بن عمر نے پورے کے پورے اپنے اعمال کی دلیل لاجیکلی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت کی۔ گویا ہمیں اپنے ارد گرد، اپنے ماحول میں نیکوکاروں کے اعمال کو باریکی سے دیکھنا ہے۔ اگر ان کے عمل اکثریت کے عمل سے فرق ہے تو پھر اس کی وجہ دریافت کرنی ہے۔ اندھا دھند پیروی نہ اکثریت کی کرنی ہے، نہ کسی عالم کی کرنی ہے، نہ کسی عابد کی کرنی ہے، نہ کسی نیکوکار کی کرنی ہے۔ اندھی پیروی کسی کی نہیں ہوگی، پیروی کا پیمانہ دلیل اور لاجک ہوگا۔ اکثریت کی پیروی بھی کوئی پیمانہ نہیں ہے، ان روم ڈو ایز رومنز ڈو نہیں، چلو تم ادھر کو ہوا ہو جدھر کی، میجورٹی از اتھارٹی نہیں۔ اگر میجورٹی کے برخلاف مائنورٹی کے پاس ان کے رویے اور ان کے عمل کی دلیل ثابت ہو قرآن اور حدیث سے، تو اکثریت کی بجائے اقلیت کے طریقے کو، چاہے وہ اقلیت واحد ہی کیوں نہ ہو، اس کو تسلیم کیا جائے گا۔
مومن کا عمل ہمیشہ دلیل اور لوجک کی بنیاد پر ہوتا ہے. اگلی بات, اگر ہم سے کوئی ہمارے عمل یا کسی رویے کی وجہ پوچھے گا تو ہمیں بھی بڑے تحمل سے, سنجیدگی سے, متانت سے, بغیر انا کا معاملہ بنائے اس کو اپنے عمل کی وجہ قرآن اور حدیث کا حوالہ دے کر بتانی ہے. اور ان معاملات میں لڑائی جھگڑے سے شدید اجتناب اور پرہیز کرنا ہے. مومن کی زندگی کا ایک بہترین زیور اس کا تحمل, اس کا حلم, اس کی بردباری, اس کی معاملہ فہمی. اور پھر اگر کسی کے عمل کے بعد کے لیے اس کی دلیل مل جائے تو اس کو شرع صدر ہو کر تسلیم کر کے اپنا لینا ہے. اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین, اللہم فقہنا فی الدین. عبید بن جرید نے حضرت ابن عمر پر جو معاملہ سوال کیا وہ چار باتوں پر تھا. ایک تو یہ طواف کے معاملے کے حوالے سے انہوں نے یہ کہا کہ میں نے اکثریت کو دیکھا ہے کہ وہ خانہ کعبہ کے چاروں کونوں کو چھوتے ہیں, لیکن ابن عمر کا حوالہ دیا کہ وہ صرف دو یمانی رکنوں کو چھوتے تھے, یعنی حجر اسود اور رکن یمانی کو چھوتے تھے. یہ معاملہ کیا تھا؟ اصل میں اگر آپ دیکھیں تو حرم سکوئر ہے, خانہ کعبہ کی بلڈنگ بالکل مربع سکوئر شکل میں ہے اور اس کے چار کونے ہیں. دو کونے جو صفا اور مروہ کی طرف ہیں ان کو رکن یمانی کہا جاتا ہے, رمانی یوکن یا رکن یمانی کہا جاتا ہے. ان میں سے ایک جسے طواف کا آغاز ہوتا ہے اس پر حجر اسود نصب کیا گیا ہے اور دوسرا کونا رکن یمانی کے نام سے جانا جاتا ہے. دونوں رکن یمانی ہیں, دونوں یمانی کونے ہیں اور ان میں سے ایک پر حجر اسود ہے اور دوسرے کو صرف رکن یمانی کہا جاتا ہے. اس کے علاوہ جو پرلے دو کونے جو حتیم کی طرف ہیں ان کو رکن شامی کہا جاتا ہے. یہ یام اور یمن اور شام کے حوالے سے یہ رکن یمانی اور رکن شامی ہے, وہ شام کی طرف ہے اور ادھر یمن ہے. طواف کے دوران حضرت عبداللہ بن عمر ان صرف دو رکن یمانی کو ہاتھ لگاتے تھے, یعنی ایک جس پر حجر اسود ہے اور دوسرا طواف کا وہ آخری کونا رکن یمانی کا کونا. اور انہوں نے جواز دیا کہ میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو انہی دو کونوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے اور چھوتے ہوئے دیکھا. طواف چاہے وہ حج کا ہے, طواف چاہے وہ عمرے کا ہے, اور طواف جو خود بھی بذات خود بھی ایک افضل عبادت ہے, صرف اگر ساتھ طوافوں کی شکل میں کیا جا رہا ہے تو اس کا مسنون طریقہ ان دو رکن یمانی پر استلام ہی سنت سے ثابت ہے. حجر اسود کا استلام مختلف طریقوں سے ثابت ہے. حجر اسود میں سنت سے چار طریقے سے استلام ثابت ہے. حجر اسود کو بوسا دینا, یہ سب استلام کی مختلف آپشنز ہیں. حجر اسود کو بوسا دینا, حجر اسود کو چھو کر ہاتھ کو بوسا دینا, حجر اسود کی طرف ہاتھ سے اشارہ کرنا, یعنی وہ دور ہے اور پہنچ نہیں سک رہے تو اس کے استلام کی کیفیت ہاتھ سے اشارہ کرنا, اور یا حجر اسود کی طرف چھڑی سے اشارہ کرنا. یہ چار طریقے اس رکن یمانی کے جس پر حجر اسود نصب ہے اور جہاں سے طواف کا آغاز بھی ہوتا ہے. یہ یمانی رکنوں میں سے ایک رکن ہے جس کے اوپر حجر اسود نصب ہے, اس سے طواف کا آغاز ہوتا ہے. اس پر استلام کے چار طریقے, بوسا دینا, چھو کر ہاتھ کو بوسا دینا, ہاتھ سے اشارہ کرنا یا چھڑی سے اشارہ کرنا, اور پھر یہاں پر اس کے ساتھ ہی بسم اللہ اللہ اکبر, اس کے ساتھ طواف کا آغاز. ساتوں طوافوں میں ہر طواف کے آغاز, ہر چکر کے آغاز پر حجر اسود کا استلام ان چاروں طریقوں میں سے ایک طریقے سے کیا جاتا ہے. یہ تو اس یمانی رکن کا استلام اور حجر اسود والے رکن یمانی کا استلام ہے جو ہر
چکر کے آغاز پر کیا جاتا ہے. اس کے چار طریقے ہیں اور یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے چاروں طریقے ڈفرنٹ آپشنز کے لیے اویلیبل ہیں. اب اس کے بعد جب چکر میں آخری کونا رکن یمانی کا کونا ہے تو اس کونے پر بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے استلام کا کرنا طواف کے دوران ثابت ہے. لیکن اس رکن یمانی کا استلام حجر اسود کے استلام سے فرق ہے. رکن یمانی پر استلام صرف ہاتھ سے چھونا ہے اور صرف یہی طریقہ سنت سے ثابت ہے. بوسا لینا یا ہاتھ کو بوسا دینا وغیرہ یہ رکن یمانی کے استلام کا طریقہ نہیں ہے. اور پھر وہ جو آخری حصہ چکر کا طواف کا آخری 1/4 حصہ جو ہے اس پر ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ یہ دعا پڑھنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت بھی ہے. تو گویا حج کے مناسک پہ جب بات ہوئی تب بھی بات ہوئی, آگے بھی اگر کتاب الحج جب ہم پڑھیں گے تب بھی اس پہ وضاحت سے بات ہوگی. لیکن حضرت ابن عمر نے اپنے بات کا حوالہ اور جواب اسی حوالے سے دیا کہ میں باقی دونوں کونوں پر رکن شامی کے اوپر استلام کرنا چونکہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں تھا, لہٰذا انہوں نے کہا کہ آپ نہیں فرماتے تو لہٰذا میں بھی رکن شامی پر استلام نہیں کرتا. اس کے بعد دوسری حوالہ جو پوچھا گیا وہ سبتی جوتی کے حوالے سے کہ آپ بغیر بالوں والی جوتی کیوں پہنتے ہیں. تو حضرت ابن عمر نے اپنے اس عمل کا حوالہ بھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دیا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ وہ بغیر بالوں کے جوتی پہنتے تھے. عین ممکن ہے کہ اس حوالے سے اس دور میں ویسے یہ سبتی جوتی پہنی ضرور جاتی تھی, یا تو عاجزی کے حوالے سے تکبر اور تفاخر سے بچنے کے لیے, ریا دکھاوا تکبر تفاخر سے بچنے اور سادگی کو اپنانے کے لیے, اور ویسے بھی جو جوتی جس کے اوپر بال وغیرہ ہوں گے اس کے اوپر گندگی یا نجاست کے لگنے اور چپکنے وغیرہ کا امکان زیادہ ہے. اور پھر اس گندگی کو دور کرنے کے لیے جوتے پر اگر کوئی گندگی غلاظت وغیرہ لگی ہے اس کو دھو کر اگر صاف کیا گیا تو صاف وہ جوتی زیادہ آسانی سے ہوگی جس کے اوپر بال نہیں. تو بالوں والے جوتی پر ایک تو غلاظت اور گندگی کے چپکنے اور لگنے کا امکان زیادہ ہے اور دوسرا دھونے پر صاف ہونے کا امکان کم ہے. اور ویسے بھی دھونے کے بعد جو بالوں والی جوتی ہے وہ زیادہ دیر تر رہے گی اور خشک نہیں ہوگی, اور تری میں بھی نجاست کا معاملہ موجود ہے. تو لہٰذا خشک چیزیں چونکہ پاک ہیں, یہ مختلف حکمتیں ہیں جن کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شاید بالوں والی جوتی استعمال نہیں کرتے تھے. حضرت عبداللہ بن عمر نے آپ ہی کی سنت کے مطابق اس کو نہیں اپنایا. جہاں تک معاملہ زرد رنگ کا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی سنت کو حضرت عبداللہ بن عمر نے یہ حوالہ دے کر فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم زرد رنگ کو پسند فرماتے تھے. انشاءاللہ آگے کتاب اللباس کے احکامات میں وضاحت سے بات ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیاہ خضاب کے استعمال کو ناپسند فرمایا. سیاہ خضاب کا استعمال کرنا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند نہیں فرمایا. زرد رنگ کا خضاب یا مہندی وغیرہ کو استعمال کرنا یہ سنت سے ثابت بھی ہے اور حدیث میں اس کی تاکید بھی موجود ہے. رہا معاملہ احرام کے پہننے کا حج کے احرام کے حوالے سے, اب اناسی کے حج کے حوالے سے جب ہم نے بات کی تھی تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ذی الحج میں احرام کا باندھنا 8 ذی الحج یوم الترویح کو ہی ہے. یوم الترویح یہ 8 ذی الحج ہے. سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ حاجی اب میقات پر جا کر نہیں اپنی مکہ کی رہائش گاہی سے سنت کے طریقے کے مطابق غسل کر کے پاکی طہارت کر کے پاک صاف ستھرا, مردوں کے لیے وہ دو چادریں, عورتوں کے لیے ذاتر لباس, دو نفل پڑھ کے لبیک الحج, یہ احرام وہیں سے باندھا جاتا ہے.
8 ذوالحج مکہ ہی سے رہائش گاہ سے یہ احرام پہنا جاتا ہے اور پھر منا کی طرف روانگی، ظہر کی نماز منا کے میدان میں ادا کی جاتی ہے۔ تو عبید بن جریج نے دیکھا کہ کچھ لوگ مکہ میں یہ طریقہ رائج ہو گیا تھا کہ ذوالحج کا چاند دیکھتے ہی یہ احرام پہن لیا جاتا تھا، یعنی پہلی ذوالحج ہی کو پہن لیا جاتا تھا۔ حضرت عبداللہ بن عمر نے اس کو جب 8 کو پہنا تو اس ڈفرنٹ رویے کی وجہ پوچھی تو انہوں نے بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو 8 ہی کو پہننے کی تاکید فرمائی ہے، گویا۔ اور اس کی حکمت یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ احرام کی پابندیاں بہت سخت ہیں، جب 8 دنوں پر ان کی پابندیوں کا لانا ضروری نہیں ہے تو پھر بے جا کی مشقت سے ایک احرام والے شخص کو بچانے کے لیے سنت کا طریقہ اس کو 8 تاریخ ہی پہ پہننا اور بالکل آخری وقت میں پہننا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ مجھے آپ نے فرمایا نا، مجھے آسان اور سہل دین دے کر بھیجا گیا ہے، سنت کے سارے طریقے بہترین، خوبصورت اور سہل ترین۔ اللہ ان کو سیکھنے، ان کو اپنانا، اللہ سبحانہ تعالی ہمارے لیے آسان بنا دے۔ باب نمبر 23، وضو اور غسل میں دائیں جانب سے شروع کرنا۔ حدیث نمبر 133، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جوتا پہننا، کنگھی کرنا اور طہارت کرنا، الغرض ہر ذی شان کام کی ابتدا دائیں جانب سے کرنا اچھا معلوم ہوتا تھا۔ گویا اس حدیث میں وہ بات جو ہم نے پچھلی دفعہ بھی حدیث کے حوالے سے پڑھی اس کو کچھ انداز میں ریپیٹ کیا جا رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انذار ذی شان اور بہتر افضل کاموں کو دائیں جانب سے شروع کرنا پسند کرتے تھے۔ میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے دائیں اور بائیں ہاتھوں کے کاموں کو مخصوص کر دیا گیا ہے۔ دائیں ہاتھ سے کھانا، پینا، لکھنا، پڑھنا، کھانا پکانا، کوکنگ، بیکنگ، سٹچنگ، سوئنگ، سارے جو نارمل ہمارے ڈے ٹو ڈے لائف کے کام ہیں، اس میں طہارت، نظافت اور پاکی کا مزید اہتمام، حالانکہ ہاتھ کو دھونے کی تربیت دی کی گئی ہے، ناخن وغیرہ کو کاٹنے کا طریقہ بھی سکھایا گیا، لیکن مزید طہارت اور پاکی کے لیے ان کاموں کے لیے سیدھے ہاتھ کو پسند کیا گیا۔ اور الٹے ہاتھ یعنی بائیں ہاتھ کے ساتھ حلال کرنا، شرمگاہ کو چھونا، استنجا وغیرہ کرنا، یہ کام بنیادی طور پر بائیں ہاتھ کے لیے مختص کیے گئے تھے۔ یہ تو صرف ہاتھوں کے حوالے سے نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہاں سے حدیث سے پتہ چل رہا ہے کہ آپ سارے کاموں کو دائیں سے آغاز کرنا پسند فرماتے تھے۔ اور یہ بہت آسان سا ایک ٹپ اور نسخہ ہے، بس اوقات ہم جب مسنون آداب زندگی دیکھتے ہیں تو اس کو یاد رکھنے کے لیے موٹا سا نسخہ یاد رکھ لیجئے، وتھ فیو ایکسیپشنز انشاءاللہ ساری سنتوں پر عمل کرنا آسان ہو جائے گا۔ مثلا وضو کا کرنا، غسل کا کرنا، طہارت کے، یہ سارے معاملات کا آغاز دائیں جانب سے۔ وضو میں جب آزاد ہونے ہیں تو پہلے دائیں والے دھوئے جائیں گے پھر بائیں دھوئے جائیں گے، اسی طرح غسل سے پہلے جب وضو کے آزاد دھوئے جائیں گے یا جسم کو دھویا جائے گا یا سر میں پانی ڈالا جائے گا یا جسم پر پانی ڈالا جائے گا تو پہلے دائیں اور پھر بائیں۔ تو وضو اور غسل کے معاملات میں پہلے دائیں کا اہتمام۔ اسی طرح سواری پر چڑھتے وقت، گھر میں داخل ہوتے وقت، مسجد میں داخل ہوتے وقت، کپڑے پہنتے وقت، جوتی، موزہ پہنتے وقت، سوتے وقت، ان سب چیزوں کے وقت دائیں جانب کو پریفر کیا گیا ہے، یہ سب دائیں سے شروع کیا جائے گا۔ ایکسیپشنز، واش روم میں داخل ہوتے وقت، بیت الخلاء میں داخل ہوتے وقت الٹا پاؤں پہلے اور نکلتے وقت سیدھا پاؤں پہلے، مسجد میں داخل ہوتے وقت سیدھا پاؤں رکھا جاتا ہے لیکن نکلتے وقت الٹا پاؤں پہلے،
رکھا جاتا ہے. ہر پسندیدہ کام, مسجد میں جانا پسندیدہ ہے تو گویا ہر پسندیدہ ہر ذی شان کام جو ہے اس کا آغاز دائیں سے ہوگا. وضو اور غسل کے لیے اکثریت کی رائے تو یہ ہے کہ اگر وضو اور غسل میں دائیں سے آغاز نہ کیا گیا تو غسل اور وضو کی فضیلت فوت ہو جائے گی لیکن فرضیت ادا ہو جائے گی. میں پھر دہرا رہی ہوں, کچھ کے نزدیک رائے یہ ہے کہ اگر غسل میں اور وضو میں پہلے دائیں سے آغاز نہ کیا گیا تو فرضیت تو ادا ہو جائے گی لیکن فضیلت فوت ہو جائے گی. لیکن بعض کے نزدیک یہ دائیں اور بائیں اور وضو کے سارے اجزاء کی ترتیب واجب ہے, اور جب اس کو وجوب کا معاملہ کیا جائے تو اس کے بغیر وہ وضو مکمل نہیں ہوگا. تو کچھ کی رائے کے نزدیک یہ ترتیب واجب ہے اور اس ترتیب کو مد نظر رکھنا بھی ضروری ہے. بہر کیف جب کرنا ہی ہے تو بہر کیف اس کو درست ترتیب میں اور درست سائیڈ کی ڈائریکشن رائٹ کو پہلے اور کریکٹ آرڈر میں کرنا ضروری ہے. باب نمبر 24, جب نماز کا وقت آ جائے تو پانی تلاش کرنا. حدیث نمبر 134, حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے بیان کیا, میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حالت میں دیکھا کہ نماز عصر کا وقت ہو چکا تھا, لوگوں نے وضو کے لیے پانی تلاش کیا مگر نہ ملا. آخرکار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک برتن میں وضو کے لیے پانی لایا گیا تو آپ نے اپنا ہاتھ مبارک اس برتن میں رکھ دیا اور لوگوں کو حکم دیا کہ اس سے وضو کریں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ پانی آپ کی انگلیوں کے نیچے سے پھوٹ رہا تھا یہاں تک کہ سب لوگوں نے وضو کر لیا. سبحان اللہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا جانے والا ایک معجزہ. یہ بات میں آپ لوگوں کو بہت دفعہ بتا چکی ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم اور اذن سے انبیاء علیہ السلام کو معجزات دیے جاتے تھے. ہر نبی کو جو بھی معجزہ دیا گیا ان کے دور کے حالات کے تعین اور حالات کے حوالے سے دیا گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں چونکہ جادو کہانت کا دورہ تھا اور ان چیزوں کا زور بہت زیادہ تھا تو ان کو وہ جادو کے معجزات دیے گئے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں طب, میڈیکل اور علاج اور شفا اور طب کا دورہ تھا, لہٰذا ان کو طب کے حوالے سے معجزات دیے گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان انبیاء علیہ السلام کے برخلاف کوئی پرمننٹ مستقل معجزہ نہیں دیا گیا تھا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا, حضرت داؤد, حضرت سلیمان علیہ السلام پرندوں کی بولیاں سمجھتے ہیں اور وہ سارے جو ان کو معجزات انبیاء علیہ السلام کو دینے کا تذکرہ موجود ہے یہ مستقل تھے اور ان کی نبوت کے بعد ان کے ساتھ ساری زندگی ان کے ساتھ مرتے دم تک رہے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا مستقل معجزہ نہیں دیا گیا. کیونکہ یاد رکھیے کہ جو معجزانہ طریقے سے ایمان ہوتا ہے نا وہ عارضی ہوتا ہے. جتنی دیر تک معجزہ آنکھوں کے سامنے ہوتا ہے اتنی دیر ایمان ہوتا ہے, اور جب معجزہ آنکھوں کے سامنے سے نکل جاتا ہے تو پھر ایمان بھی برخاست ہو جاتا ہے. تو لہٰذا کچھ کے نزدیک حکمت یہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ جو ساتھی تھے ان کو معجزے دکھا کر ایمان کی طرف مائل نہیں کیا گیا تھا. ان کا ایمان بالغیب کے ذریعے ان کو راسخ کیا گیا تھا. اور ویسے جیسے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں چونکہ شعر و شاعری کا, عربی ادب کا دورہ بہت زیادہ تھا, محاذا کلام البشر کی شکل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کے ایجاز اور قرآن کا معجزہ یہ نوازا گیا تھا, اور وہ اس موزانہ کلام کو عرب پہچان بھی چکے تھے. اس کے علاوہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی مستقل معجزہ جو ہر وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتا وہ نہیں دیا گیا. لعاب دہن کی برکتوں کے واقعات موجود ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم
کہ چشمے آپ کے انگلیوں سے آپ کے دست مبارک سے پانی کے چشموں کے پھوٹنے، پھر اس کے علاوہ مختلف واقعات کچھ موجود ہیں، وہ ہم گاہے بگاہے پڑھتے رہیں گے۔ ذات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے تاریخ کی کتب بھی موجود ہیں کہ جس میں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے حوالے سے کچھ معجزات صادر فرمائے گئے، ان کے حوالے سے تاریخ کے واقعات موجود ہیں، لیکن کوئی بھی معجزہ پرماننٹ نہیں تھا۔ اگر پرماننٹ معجزے کی بات ہو تو وہ معجزہ قرآن ہی تھا، جو آج تک، اور یہ سب سے بڑا معجزہ ہے، زیر زبر کی تحریف کے بغیر لوگوں کے حفظ میں ہونا اور حافظین کرام کا ہونا بذات خود ایک بہت بڑا معجزہ ہے، اور یہ تمام انبیاء کو دیے جانے والے معجزوں سے بڑا ہے، اور یہ قیامت تک قائم رہنے والا معجزہ ہے، یہ حیات طیبہ کے بیونڈ قیامت تک رہنے والا معجزہ ہے۔ بہرحال یہ ایک عارضی سا معاملہ تھا، اور اس سے یہ بھی سمجھ میں آتا ہے کہ طہارت اللہ کے ہاں کتنا افضل عمل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طہارت، اس وضو کی تکمیل کے لیے موزانہ طریقے پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور صحابہ اکرام کی معاونت کی گئی۔ اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ طہارت کے، پاکی کے، نصافت کے، لطافت کے، طہارت کے سارے اصول سیکھنے، سمجھنے، ان کو ماننے، اللہ ان پر عمل کرنے والا خوش نصیب بنا دے، اور اللہ ان کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے ہمیں بہترین فہم، فراست اور اپنے زبانوں کی اور ذہنوں کی وسعتیں اور حفظ عطا فرما دے۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب۔ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين۔